Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alameen. As-salatu was-salamu ala khatim al-anbiya'i wal-mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muhtaram hazirin, deeni aur milli bhaiyo, aaj hum ek nayi kitab ke dars ka aagaaz karne wale the, lekin inshaallah aainda hafte se is kitab ko hum padhna shuru karenge. حقیقت میں اسلام کی بنیاد توحید اور اتباع سنت ہے اور دنیا میں جب بھی توحید اور اتباع میں خلل واقع ہوا ہے تو اس کے نتائج بھیانک رہے اور اس کا خمیازہ امت کو بھگتنا پڑا ہے. اس لیے مسلمانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ توحید اور اتباع ان دونوں چیزوں کو لازم پکڑیں. اسی میں ہماری عافیت ہے اور دنیا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی اسی میں پنہا ہے. اس میں کسی میں خلل آئے گا, توحید میں خلل آئے یا اتباع میں خلل آئے, تو دنیا میں بھی انارکی پھیلتی ہے, تباہی آتی ہے, فساد برپا ہوتا ہے اور پھر آخرت کی زندگی بھی ہماری تباہ ہوتی ہے. اس لیے ان دونوں چیزوں پر جو ہے کتاب و سنت میں زور دیا گیا ہے اور آج امت اسلامیہ کی جو صورتحال ہے اور ہم جس تباہی اور بربادی کی طرف جا رہے ہیں اور مسلمانوں کی جو حیثیت اس دنیا کے اندر اس وقت ہو گئی ہے, اس کا بنیادی سبب توحید اور اتباع میں خلل. ہماری توحید میں بھی خلل واقع ہو چکا ہے اور اتباع میں بھی خلل واقع ہو گیا. چنانچہ زمانے رسالت میں ہی اللہ تبارک و تعالی نے یہ انتباہ ہمیں دے دیا تھا کہ جب بھی اللہ کی توحید میں خلل آئے گا یا نبی کی اتباع میں خلل واقع ہوگا تو پھر خسارے اور نقصان سے, تباہی اور بربادی سے کوئی قوت اور طاقت بچا نہیں سکتی. اسی لیے اللہ تبارک تعالی نے سورہ النور کے اندر دنیا میں خلافت, امن اور شانتی, خوف سے نجات کے لیے جو نسخہ متعین فرمایا تھا اس کے لیے جو شرط آخر میں لگائی گئی, یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا, اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي وَلَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اللہ کا یہ وعدہ ہے, تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کرتے رہے ان سے اللہ کا یہ وعدہ ہے
کہ وہ دنیا میں انہیں خلافت سے نوازے گا اور ان کی دین کو دنیا میں غالب کرے گا اور خوف کے بعد امن و شانتی عام کرے گا، خوف کو امن سے بدل دے گا۔ شرط کیا ہے؟ یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا، کہ میری ہی عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ تو جہاں اللہ تعالیٰ نے ایمان اور عمل صالح یہ دو چیزیں اساس یہاں قرار دی، ایمان اللہ کی توحید، عمل صالح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچے اتباع اور پیروی، اور ساتھ میں پھر آخر میں بطور شرط کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا، کہ میری ہی عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ یہ اللہ کا وعدہ، اور اللہ نے اپنے وعدے کے ساتھ یہ شرط لگائی۔ اس کے بغیر دنیا میں تمکنت، قوت، غلبہ حاصل نہیں ہو سکتا ہے۔ آج جو مسلمانوں کو زوال جو ہے، زوال کا جو مسلمان شکار ہے، زوال سے جو مسلمان دوچار ہے، اس کی بنیادی، اس کا بنیادی سبب کہ آج مسلمانوں کے عقیدے توحید میں خلل واقع ہو چکا ہے۔ آج اتباع کا راستہ مسلمانوں نے چھوڑ دیا ہے۔ آپ جائزہ لے لیجئے امت اسلامیہ کے عقیدے کا، اور جائزہ لے لیجئے امت کی اتباع اور پیروی کے کی حیثیت سے اس کی جو صورتحال ہے، آپ کے سامنے واضح ہو جائے گا کہ اس بنیادی سبب یہ توحید اور اتباع سے راہ فرار اختیار کرنا، یہ اصل سبب ہے زوال امت کا، یہ اصل سبب ہے ہماری اس جو ہے انارکی کا، فساد کا، فتنے کا، جس کا ہم شکار ہیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے شروع ہی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر یہ درس پڑھا دیا تھا۔ سیرت طیبہ میرے بھائیوں ہمارے لیے بہت سے اسباق، سیرت کا مطالعہ یہ انتہائی ضروری ہے مسلمان کے لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھے، اور اس کے اندر جو دروس اور اسباق ہمیں پڑھائے گئے ہیں ان سبقوں کو یاد کرنے کی کوشش کریں، عبرت اور سبق حاصل کریں واقعات سے۔ سیرت کے واقعات صرف قصے اور کہانی کے طور پر نہیں، بلکہ درس اور عبرت کے طور پر سیرت کے مطالعے کی ضرورت ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی غزوہ حنین کا ذکر کرتے ہوئے فرما رہا ہے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرًا وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَزَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَغْبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ۔ غزوہ حنین، یہ فتح مکہ کے بعد کا غزوہ ہے۔ مکہ کو مسلمانوں نے سن 8 ہجری میں فتح کیا، اور مقابلے میں کوئی نہیں کھڑا ہو سکا تھا۔ مکہ فتح ہوا، شاندار فتح حاصل ہوئی، اس کے بعد پورے مکہ کے لوگ اسلام میں داخل ہو گئے، اسلام کے پرچم تلے آ گئے، مسلمانوں کی تعداد بڑھ گئی۔ اس کے بعد حوازن کے لوگوں نے مقابلہ کرنا چاہا حنین کے میدان میں، اور اپنی بیوی، بچوں، جانوروں، مال، دولت، سونا، چاندی سب لا کر میدان میں ڈال دیا تاکہ جم کر ان کے نوجوان مسلمانوں کا مقابلہ کریں اور کوئی راہ فرار اختیار نہ کرے۔ اپنے بیوی بچوں کو بھی میدان میں لے آئے، سونے چاندی مال و دولت جو تھے گھروں کے اندر اس کو بھی میدان میں لے کے چلے آئے، بکری، اونٹ جو ہے اور جانور جو تھے ان کو بھی میدان میں لے کے آ گئے۔
اور تاکہ پوری دل جمعی کے ساتھ وہ مسلمانوں کا مقابلہ کر سکیں, کوئی چیز پیچھے لوٹنے کے لیے ان کے پاس نہ. مسلمانوں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو تیار کیا حوازن کے مقابلے کے لیے, اور حنین کے میدان میں دونوں طرف سے مقابلہ ہوا. اس دن مسلمانوں کی تعداد پہلے سے کہیں زیادہ تھی. بعض لوگوں یہاں یہ تصور پیدا ہوا کہ آج تو ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا, ہماری تعداد اتنی زیادہ ہے, تعداد کی بنیاد پر آج ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا ہے, کوئی قوت آج ہم سے ٹکرا نہیں سکتی. صرف اتنا خلل آیا تھا عقیدے میں, صرف اتنا خلل آیا تھا کہ بجائے اللہ کی قدرت اور طاقت پر اعتماد اور کلی توکل کے بجائے کچھ لوگوں کے ذہن میں اپنی کثرت تعداد کا تصور پیدا ہو گیا تھا کہ آج جب ہم تھوڑے تھے ہمیں ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکے, تو اب تو فتح مکہ کے بعد ہماری تعداد بہت زیادہ ہو گئی ہے, اب ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا. کوئی شرک نہیں کیا تھا, کوئی کفر نہیں کیا تھا, کسی بت کے سامنے سجدہ ریز نہیں ہوئے تھے, کسی قبر کا طواف نہیں کیا تھا, کسی غیر اللہ سے استغاثہ اور استعانت نہیں کیا تھا, صرف جو ہے توجہ میں تھوڑی سی تبدیلی آئی تھی. بجائے کہ اللہ پر کلی توکل اور بھروسہ کرنے کے, اللہ کی قوت اور طاقت پر اعتماد کرنے کے, ان کو اپنی کثرت تعداد پر تھوڑا سا ناز آ گیا. اس کا نتیجہ کیا ہوا, یعنی عقیدے کے اندر معمولی سا, عقیدے توحید کے اندر معمولی سا فرق آیا تھا, لیکن جیسے ہی میدان میں مسلم فوج اترتی ہے, کفار کی طرف سے, حوازن کی طرف سے ایسی تیر برسائی جاتی ہے کہ میدان چھوڑ کر تمام لوگ بھاگ کھڑے ہوتے ہیں, بھگدڑ مچ گئی, سب بھاگ گئے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ کے ساتھ میدان میں چڑھے ہوئے, کہتے ہیں انا نبی اللہ کذب انا ابن عبد المطلب, کہتے یا صحاب البقرہ, اے سورہ بقرہ پڑھنے والوں کہاں بھاگ رہے ہیں, سب بھاگ چلے. چند لوگ تھے جو آپ کے ساتھ تھے, بھگدڑ مچ گئی. اسی چیز کو اللہ تعالی نے فرمایا لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرہ, اللہ تعالی نے تمہاری بہت سے مارکوں میں مدد کی ہے, ویوم حنین, اور حنین کے دل میں مدد کی, لیکن کیا کیفیت پیدا ہوئی تھی, اذ اعجبتکم کثرتکم, جب تمہیں اپنی کثرت پر ناز آ گیا تھا, جب تمہاری توجہ اللہ سے ہٹ کر اپنی تعداد پر آ گئی تھی, اذ اعجبتکم کثرتکم, جب تمہاری کثرت پر تمہیں ناز آیا تھا, لم تغنی عنکم شیئا, تو تمہاری اس کثرت نے تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچایا, اور زمین اپنی کشادگی کے باوجود تمہارے لیے تنگ ہو گئی, تم مولی تم مدبرین, اور پھر تم پیٹ پھیر کر بات کرے. تو اس معرکے کے اندر اللہ تبارک تعالی نے قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو یہ درس سکھایا تھا کہ دیکھو جب عقیدہ توحید کے اندر خلل واقع ہوگا تو کوئی بھی قوت و طاقت تمہیں بچا نہیں سکتی ہے. صحابہ کی جماعت, مقدس ترین جماعت ہے میرے بھائی, صحابہ کی جماعت سب سے مقدس ترین, خیر الناس قرنی, خیر الناس قرنی, سب سے بہترین لوگ میرے دور کے لوگ, یہ چنندہ لوگ تھے, اللہ نے صحابہ کا انتخاب کیا تھا, یہ منتخب لوگ تھے, اختارهم اللہ لصحبت نبیہ ولاقامت دینہ
اللہ تعالیٰ نے ان صحابہ کو اپنے نبی کی صحبت کے لیے، اپنے دین کی نصرت اور تائید کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ کو چن لیا تھا. جب یہ چنندہ لوگ، اعلیٰ کوالٹی کے لوگ، ایمان کی انتہا کو پہنچے ہوئے لوگ، جب ان کے اندر عقیدہ توحید کے سلسلے میں تھوڑا سا خلل پیدا ہوا، وہ بھی سب کے اندر نہیں، کچھ لوگوں کے اندر، تو اللہ تعالیٰ نے ایسا سبق سکھایا کہ قیامت تک لوگ یاد کریں. یہ درس پڑھایا تھا کہ دیکھو عقیدہ توحید کے اندر اگر خلل آئے گا، تمہاری توجہ اگر اللہ سے ہٹ کر غیر اللہ کی طرف جائے گی، تو تمہیں زوال سے، شکست سے کوئی قوت اور طاقت نہیں بچا سکتی. صحابہ کی اتنی کثیر تعداد، 10,000 تو آئے ہی تھے مدینہ سے، اس کے علاوہ مکہ کے لوگ جو شامل ہوئے، لمبی تعداد تھی، بڑی تعداد، لیکن بھگدڑ مچ گئی. چند صحابہ سے میدان حنین میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باقی رہے، باقی سب بھاگ گئے. اس کے بعد پھر اللہ تبارک تعالیٰ کا کرم ہوا اور اللہ تعالیٰ نے سکینت نازل کی، انزل السکینت علیکم، اللہ نے تم پر پھر سکینت کرم آیا، اللہ رب العالمین کو رحم آیا، سبق سکھا دیا کہ تمہاری کثرت کوئی فائدہ مند چیز نہیں ہے اگر اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو. اس لیے تمہیں اپنی کثرت پر کبھی نازا نہیں ہونا چاہیے، اپنی قوت اور طاقت پر تمہیں ناز نہیں آنا چاہیے. اصل فتح و نصرت اللہ کی طرف سے ہوتی، یہ اللہ کی دین. اللہ جب تک نہیں چاہے گا، اللہ جب تک توفیق نہیں دے گا، فتح حاصل نہیں ہو سکتی، تم میدان میں نہیں ٹھہر سکتے اپنی قوت اور طاقت کے بل پر. اور پھر فرشتوں کا نزول ہوا اور اللہ تعالیٰ نے ڈھارس بجائی اور مسلمان پھر واپس ہوئے. اس کے بعد بھگدڑ مچی مخالف کے اندر اور وہ بھاگ کھڑے ہوئے، اپنا سب کچھ، بیوی بچوں کو چھوڑ کر، مال و متا چھوڑ کر، میدان میں سب بھاگ کھڑے اور مسلمانوں کو فتح. اتنی دولت ملی، اتنی دولت ملی کہ بے تحاشا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم کرنا شروع کیا کہ لوگ خوش ہو گئے، لوگ خوش ہو گئے. اتنا دیا، 100 اونٹ، 200 اونٹ، 400 اونٹ، ایک ایک کو اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نوازا، لے جاؤ. تو یہاں اس واقعے کے اندر یہ درس پڑھایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو کہ عقیدہ توحید میں جب بھی خلل آئے گا تو کوئی قوت اور طاقت ہمیں شکست سے، زوال سے نہیں بچا سکتی ہے. اس لیے عقیدے کی حفاظت، توحید پر قائم رہنا فتح و نصرت کے لیے، کامیابی اور کامرانی کے لیے انتہائی ضروری ہے. آج ہم امت اسلامیہ کا جائزہ لے لیں کہ عقیدے کا فتور کس قدر ہے ہمارے یہاں. جیسے ہندوؤں کے یہاں ہر کنکر شنکر ہے، وہی حالت ہماری. ہمارے مزاروں کی کوئی تعداد ہے؟ مشکل کشاؤں کی کوئی تعداد ہے؟ حاجت رواؤں کی کوئی تعداد ہے؟ کہاں کہاں یہ مسلمان سر نہیں ٹیکتا ہے، کس کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے، کس کی دہائی نہیں دیتا ہے؟ کتنے شرکیہ نعرے آج مسلمان لگا رہا ہے، پھر بھی وہ مسلمان ہے. یا علی مشکل کشا، یا شیخ عبد القادر جیلانی شہین اللہ جیسے شرکیہ نعرے آج مسلمان لگاتا ہے، پھر بھی مسلمان ہے. آج میرے بھائی کون سا وہ شرک ہے، کون سا وہ کفر ہے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد مسلمان نہیں کر رہا ہے؟ پھر بھی ہمیں کہتے ہیں بھائی کیوں ہم پٹ رہے ہیں، ہم الزام دوسروں کو دیتے ہیں، بھاجپا ایسا کر رہی ہے، امریکہ ایسا کر رہا ہے، یورپ والے ایسا کر رہے ہیں، یہ سازشیں ہیں. اپنی قصور کو، اپنی کوتاہی کو، اپنی غلطی کو ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. اصل میں ہمارا قصور ہے، ہم غلطی کر رہے ہیں کہ جس توحید کا درس اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پڑھایا تھا، اس توحید کو ہم بھول چکے ہیں.
وہ ہمارے معاشرے میں موجود نہیں ہے اور ہم نے عقیدے کا تیا پاچا کر رکھا ہے، اس لیے کبھی بھی اللہ کی مدد ایسے لوگوں پر نہیں آتی، یہ تو اللہ کا کرم ہے، پھر بھی اللہ تبارک تعالی گزار رہا ہے، ہم زندہ ہیں، ورنہ ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا تھا۔ اسی طریقے سے دوسری چیز سیرت طیبہ سے جو درس اللہ تبارک تعالی نے پڑھایا اتباع کا، غزوہ احد کے اندر، احد کا معرکہ پیش آیا، ہم سب پڑھتے ہیں سن 3 ہجری کے اندر، فتح جو ہے شوال میں، مکہ کے لوگ مدینہ کو تباہ و برباد کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے، احد کے میدان میں معرکہ آرائی ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو جنگی بصیرت اللہ تبارک تعالی نے آپ کو عطا کی تھی، آپ کے بڑے بڑے جنرل جو ہے اس بصیرت کو جب معلوم کرتے ہیں، دیکھتے ہیں تو حیران اور پریشان رہ جاتے ہیں۔ غزوہ احد کا میدان آج بھی ہے، وہ ٹیلہ آج بھی ہے جس ٹیلے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو مقرر کیا تھا اور انہیں حکم دیا تھا کہ ہماری شکست ہو یا فتح ہو، ہم جیتیں یا ہاریں، کسی قیمت پر تم اس ٹیلے کو نہ چھوڑنا، یہیں تمہیں ڈٹے رہنا ہے، کیونکہ جنگی حیثیت سے، دفاعی حیثیت سے اس ٹیلے کی اہمیت تھی۔ بڑے بڑے جنرل آج جب میدان احد کا مشاہدہ کرتے ہیں تو اش کرتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس قرآن، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ آرڈر جاری کیا تھا، تیر اندازوں کو جس ٹیلے پر مقرر کیا تھا، یقیناً آپ کی جنگی مہارت کی ہے بہین دلیل، کہ آپ انتہائی جنگی مہارت، آپ نے کہا میری شکست ہو یا فتح ہو، کسی قیمت پر تم لوگ اس ٹیلے کو نہ چھوڑنا۔ لیکن ہوا کیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح دی، کفار میدان چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے، مسلمان مال غنیمت جمع کرنے میں لگ گئے۔ جب یہ مسلمان جو مارکے میں تھے، نیچے تھے، وہ مال غنیمت جمع کرنے لگے، کفار میدان چھوڑ کر مکہ کا راستہ لے لی، ٹیلے پر مقرر 30-50 تیر اندازوں نے جب دیکھا کہ میدان دشمن سے خالی ہے، دشمن بھاگ کھڑا، اور اب مسلمان مال غنیمت جمع کرنے میں لگے ہوئے ہیں، تیر اندازوں نے کہا اب تو میدان چھوڑ کر بھی دشمن بھاگ گیا ہے، اب کوئی خطرہ نہیں رہا، لہذا اب یہاں ٹیلے پر ٹھہرے رہنے کا کوئی سوال نہیں، اب کوئی ضرورت ہماری یہاں نہیں رہی، ہم بھی اترتے ہیں، ہم بھی چل کے مال غنیمت جمع کرتے ہیں۔ وہ صحابہ کی جماعت تھی، نیتوں کے اندر کوئی فتور ان کے نہیں آیا تھا، نیت خالص تھی، لیکن انہوں نے حالات کو دیکھا اور حالات کے پیش نظر انہوں نے کہا کہ اب یہاں رہنے کی ضرورت نہیں ہے بھائی، کیونکہ دشمن بھاگ چکا ہے میدان چھوڑ کر، اب کوئی خطرہ نہیں رہا ہے، لوگ میدان چھوڑ کر اتر گئے۔ امیر نے جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا تھا، انہوں نے متنبہ کیا، لیکن لوگ نہیں مانے، جذبے میں اتر گئے۔ ان کا اترنا تھا کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، یہ کفار کے شہ سواروں کے جنرل تھے، گھڑ سواروں کی جو پارٹ جو ہے فوج تھی اس کے جنرل خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تھے، انہوں نے دیکھا
कि ये टीला खाली हो गया है और मुसलमान माल गनीमत जमा करने में मशगूल हो गए। उन्होंने मौके को गनीमत समझा, एक बारगी जो है शहसवारों को लेकर हमला कर दिया। एक बारगी हमला किया, उसके नतीजे में क्या हुआ, 70 सहाबे किराम शहीद हुए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जख्म आया, आपके दांत टूटे, आप गड्ढे में गिरे, खोद आपके चेहरे में घुस गया, जख्मी हुए। हजरत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसे जनरल शहीद हुए, जामे शहादत लोगों ने नोश किया, भगदड़ मच गई मुसलमानों में। और ये शोर हो गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल किया जा चुका है। ये सुनकर मुसलमान अपने होश आवाज खो बैठे, हथियार फेंक फेंक कर बैठ गए कि अब लड़ने का फायदा क्या। जो फतेह थी वो शिकस्त में तब्दील हो गई। एक बात नहीं मानी गई, और वो भी नहीं कि इनादन एरावन नहीं, बल्कि हुस्नैयत से कि अब इसकी जरूरत नहीं है। और करने वाले कौन है, मुकद्दस तरीन जमात है मुसलमानों की, सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन है। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा दर्स पढ़ाया क़यामत तक आने वाले मुसलमानों को कि याद रखो, जब भी नबी की सुन्नतों को पामाल करोगे, नबी के हुक्मों को टालोगे, उसके खिलाफ वर्दी करोगे, तो इसी तरह के नतायज से तुम्हें दो चार होना पड़ेगा। ये दर्स पढ़ाया था अल्लाह ताला ने गज़े उहद के अंदर। तो असल जो खराबी हमारे अंदर वाकई हुई है, उम्मत जिस में मुब्तला है, वो है तौहीद और इत्तिबा में खलल। हमारी तौहीद में खलल, हमारी इत्तिबा में खलल। आज देखिए तौहीद के हिस्से से देख लीजिए क्या सूरत हाल है हमारी, और इत्तिबा के हिस्से से देख लीजिए कितने कि आज तो इत्तिबा का ये आलम है कि हमें देख कर कोई पहचान ही नहीं सकता कि मुसलमान। हमने अपनी तमाम शनाख्त ही ख़त्म कर दी, शनाख्त ही ख़त्म कर दी है मेरे भाइयों। कोई हमारी शक्ल और सूरत देख कर हमें पहचान नहीं सकता कि हम मुसलमान हैं। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले हैं, और इसके बावजूद हम रोना रोते हैं, भाई मुसलमान पिट रहा है, मुसलमान जलील हो रहा है। अल्लाह ताला तो कहता है अंतुम अलऊना इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम वाकई मोमिन हो तो तुम्हारे ही लिए सरबुलंदी है, तुम्हारे लिए ही गलबा है, तुम्हारे लिए ही कुव्वत है, अल्लाह ही के लिए इज्जत है, नबी के लिए इज्जत है, अहले ईमान के लिए इज्जत है। तो हकीकत में उम्मत जिन हालात से आज दो चार है, और जिस जवाल का हम सब शिकार हैं, और जिस जिल्लत रुसवाई का हमें सामना है, दूसरे लोग कुछ नहीं कर सकते। क्या उस मुसलमानों के मुखालिफ लोग नहीं थे, साहबे किराम ताबईन के दौर में क्या मुखालफत नहीं थी, उस वक्त दुश्मन नहीं थे, थे दुश्मन, लेकिन उमर फारूक जैसा इंसान तने तनहा एक खादिम लेकर सफर करता है मदीना से बैतुल मक़दिस तक, शाम तक एक महीने की मसाफत का सफर करता है अमीरुल मोमिनीन कि रोम और ईरान सब दुश्मन हैं, सब साजिश में हैं, लेकिन इसके बावजूद हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखिए कितने तनहा एक खादिम को साथ लेकर के सफर करते हैं बैतुल मक़द्दस का किसी कटर में। रातों को उठते हैं, मदीना की गलियों में चक्कर लगाते हैं,
اللہ کے علاوہ کسی کا خوف نہیں. حالانکہ دشمن تھے, سازشیں تھیں, لیکن اللہ پر ان کا یقین, ایمان, توحید کامل تھا, اس لیے اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتے نہیں تھے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائیوں کہ آج امت اسلامیہ جن حالات سے دوچار ہے اور جو ہماری صورتحال ہے, اس کا اصل سبب یہ ہے کہ ہم نے ان اصولوں کو پامال کر دیا, جن اصولوں کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے غلبہ اور قوت کا, امن و امان کا جو ہے وعدہ فرمایا تھا, ان اصولوں کو ہم نے چھوڑ دیا ہے. اور جب تک ان اصولوں کو اختیار نہیں کریں گے کہ ذلت اور رسوائی دور نہیں ہوگی. اسی لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا, جیسا کہ ابو داؤد کی حدیث ہے, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا تبایاتم بالحین واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالذر وتركتم الجهاد سلط اللہ علیکم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا الى دینکم, سلط اللہ علیکم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا الى دینکم. یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زوال کے وجوہ اسباب بھی کچھ بیان کیے ہیں اور اس پر کیا ہوگا اس کو بھی بیان کیا ہے, اور اس سے نجات حاصل کرنے کا ذریعہ کیا ہے اس کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اذا تبایعتم بالعینا, جب تم بیع عینا کرنے لگو, یعنی ہیلے اور بہانے سے سود کو, سودی کاروبار میں لگ جاؤ, سود کو حلال کرنے لگو, ہیلا بہانہ کر کے سود میں مست ہو جاؤ, اور وَخَذْتُمْ أَذْنَابَ الْبَقَرِ, اور گائے بیل کے دم پکڑ کے بیٹھ جاؤ, وَرَضِیْتُمْ بِالزَّرْعِ, کھیتی باڑی میں مست ہو جاؤ, وَتَرَكْتُمُ الْجِهَادَ, جہاد کو چھوڑ دو, سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ ذُلَّةً, تو اللہ تعالیٰ تم پر ذلت کو مسلط کر دے گا, لَا يَنزِعُهُ, اس ذلت کو اللہ دور نہیں کرے گا, حَتَّى تَرْجِعُوا إِلَى دِينِكُمْ, جب تک تم اپنے دین کی طرح لوٹ کر نہیں آؤ گے ذلت اور رسوائی سے نجات نہیں ملے گی. تو ترک دین, دین کو ترک کرنا, دین سے اعراض کرنا, یہ اصل سبب ہے مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی کا. اور اس کا علاج کیا بتایا, دین کی طرح لوٹو, اللہ کی توحید کو, اللہ کے نبی کی اتباع کو اختیار کر لو, تمام لوگ تمہارے سامنے گھٹنے ٹیکیں گے, جیسے قرون اولا میں مسلمانوں کے سامنے روم اور ایران کی سپر پاور نے گھٹنے ٹیکے تھے اور دنیا سے نیست و نابود ہوئے تھے. تو میرے بھائیوں اور دوستو, حقیقت میں جس صورتحال سے امت اسلامیہ آج جو دو چار ہے, اس کے اسباب دو ہی ہیں, ایک تو عقیدے کا فتور, دوسرے اتباع فتور. یہ دونوں فتور جو ہمیں لاحق ہو گیا ہے کہ اتباع کا راستہ بھی ہم نے چھوڑ دیا ہے, توحید کو بھی پسے پش ڈال دیا ہے, اور اس کے باوجود ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم تو پکے سچے مومن اور مسلمان ہیں, جس کی وجہ سے یہ ذلت اور یہ رسوائی کا آج سامنا ہے. اس سے اگر امت نجات حاصل کرنا چاہتی ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنے توحید اور اتباع کی تجدید کرے, اللہ کی کتاب, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی میں اپنے عقیدے کو سنوارے اور اپنے دین کو سنوارے, اتباع کا راستہ اختیار کرے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلے, انشاءاللہ آج بھی غلبہ اور قوت مسلمانوں کو حاصل ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم صحیح معنی میں اللہ کی توحید کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سمجھیں اور اس کو اپنائیں اور عملی جامہ بنائیں. وصلی اللہ علیہ نبی محمد وعلى آله وصحبه وسلم, وجزاكم الله.
تو انشاءاللہ آئندہ ہفتے سے جو ہے یہ کتاب جو ہے صحیح اسلامی عقیدہ اس کو ہم پڑھیں گے جس سے پہلے بھی اعلان کیا جا چکا ہے تو اگلے ہفتے سے انشاءاللہ اس کتاب کو ہم شروع کریں گے اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے انتہائی جامع کتاب ہے اس کے اندر جو ہے ایمانیات کے تمام جو ہے مسائل جو ہے بیان کر دیے گئے ہیں ایمان باللہ سے لے کر ایمان بالقضاء و قدر جو چھ ارکان ہیں ایمان کے اس پر سیر حاصل اس میں بحث کی گئی ہے اور اس میں سوال اور جواب کا طریقہ اختیار کیا سوال ہے اس کا جواب ہے جو ہے ایک ایک مسئلہ جو ہے سوال کیا گیا ہے اس کا جواب کتاب و سنت کی روشنی میں دیا گیا ہے تو انشاءاللہ اس کتاب کو ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے اگلے ہفتے سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے عام طور سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ عقیدہ ہی کیوں پڑھتے ہیں بار بار عقیدہ ہی کیوں پڑھتے ہیں تو اس سلسلے میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے جو اپنی دعوت کا آغاز کیا تو وہ توحید ہی پڑھاتے تھے عقیدے کا ہی عام درس ان کا جو ہوتا تھا کبھی بھی جو درس ہوتا تھا تو عقیدے ہی پر زیادہ زور ان کا تھا پوری قوت انہوں نے اپنی صرف کی عقیدے کی اصلاح کتاب التوحید ہم پڑھ چکے ہیں ان کی اہم ترین کتاب ہے عقیدے کی تو شاگردوں میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ شیخ ہم کافی دن سے عقیدہ پڑھتے رہے ہیں اب دوسرا کوئی موضوع شروع کیا جائے کچھ اور پڑھایا جائے ہمیں شیخ نے کہا ٹھیک ہے دوسرے دن آئے تو شیخ نے ایک واقعہ بیان کیا کہا کہ آج ایک شخص نے مکان بنایا اور مکان بنانے کے بعد اس کی چوکھٹ پر جو ہے بکرا لایا اور ذبح کیا جو ہے چوکھٹ پر خون لگایا اور لوگوں کو دعوت دی اور کھلایا لوگوں نے سنا اور خاموش رہے شیخ نے کچھ نہیں کہا دوسرے دن شیخ نے ایک اور واقعہ بیان کیا کہ آج ایسا ہوا کہ راستے میں ایک شخص نے ایک عورت سے سب کے سامنے منہ کالا کیا راستے میں زنا کر رہا تھا تو سب لوگ اچنبھے ہو گئے بہت برا کیا بہت برا کیا توبہ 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 کیسے سب کے سامنے زنا کیا اس نے شیخ نے کہا ابھی تمہیں عقیدہ پڑھنے کی ضرورت ہے ابھی عقیدہ پڑھنے کی ضرورت ہے بھلا بتاؤ زنا زیادہ جرم ہے کہ شرک زیادہ جرم ہے بڑا گناہ کون سا ہے شرک بڑا گناہ ہے یا زنا بڑا گناہ ہے زنا سن کر کے تو تم پریشان ہو گئے کہ بہت برا کیا اور کل جب شرک کا ذکر آیا تو کسی کو کچھ نہیں احساس ہوا ایک سے شرک کر رہا ہے گھر بنا رہا ہے اور جن کے نام سے لا کر کے بکرا ذبح کر رہا ہے اس کا خون دروازے پر لگا رہا ہے تو وہ سن کر تو تمہیں کوئی حیرانی اور پریشانی واقع نہیں ہوئی لیکن زنا دیکھ سن کر کے حیران پریشان ہو گئے تمہیں ابھی عقیدہ پڑھنے کی ضرورت ہے ابھی دوسرے موضوعات ہم نہیں شروع کریں گے تو آج یہ حالت ہماری ہے آج ایک شرک کرتا ہے قبر کے سامنے گھومتا ہے جا کے چڑھاوے چڑھاتا ہے نظر و نیاز کرتا ہے ہم دیکھتے ہیں سنتے ہیں ہمیں کوئی تعجب نہیں لیکن دوسری چیز اگر نظر آ جائے کوئی تو سب بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں تو فلاں نے ایسا کیا ایسا کیا ایسا ایک شرک کرتا ہم نہیں بیان کرتے غیر اللہ کے نام کی نیاز کرتا ہم نہیں بیان کرتے نہیں ہمیں تعجب ہوتا ہے لیکن اگر کوئی شخص زنا کا مرتکب ہو جائے تو ہم سب ابھی یہ باقی ہے اس حد تک کہ ہم سب نکیر کرتے ہیں کہ نہیں تو بہت برا کیا اس نے بہت بدماش ہے وہ تو زانی ہے وہ شرابی ہے لیکن مشرک ہے اس کو کوئی نہیں کہتا کہ بھائی تو شرک کر رہا ہے تو یہ عقیدہ کمزور ہے عقیدے کی اہمیت کا ہمیں پتہ نہیں ہے اسی لیے ہم بار بار عقیدہ جو پڑھ رہے ہیں
کیونکہ یہ ہمارے معاشرے میں بر صغیر میں خاص طور سے عقیدے کا موضوع انتہائی مظلوم ہے، انتہائی مظلوم ہے، بڑے بڑے لوگوں کو عقیدے کا پتہ نہیں، کہتے ہیں ہمارا ایمان بڑا مضبوط ہے لیکن ایمان ہے کیا چیز یہی پتہ نہیں، تو جن ایمان کا پتہ ہی نہیں تو مضبوط کہاں سے رہے گا؟ تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ عقیدے کو ہم بار بار پڑھیں، اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو عقیدہ پڑھنے اور عقیدے کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم۔